बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, पाक भारत जंग के बाद अब आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी है। भारत में इस वक्त कोशिश की जा रही है कि मैदान जंग में जो हज़ीमत का उसको सामना करना पड़ा है, अब उस हवाले से कुछ ना कुछ लीपापोती की जाए, कुछ फेस सेविंग की जाए। ख़ास तौर पर जो भारतीय हुकूमत है वो इस हवाले से बड़ी परेशान है, क्योंकि उन्होंने वहाँ पर एक बड़ी हाइप क्रिएट कर रखी थी और अपने आप को माचू मैन ज़ाहिर कर रखा था, और इलाके का थानेदार और चौधरी वो बनाकर बैठे हुए थे। और उनकी अवाम अपनी हुकूमत और अफवाज को समझती थी कि ये जहाँ जाएंगे तहस नहस करके वापस आ जाएंगे, लेकिन हुआ इसके उल्ट। अब क्योंकि ये मामला हाथ से निकल चुका है और फिल वक्त हुकूमत के पास कोई आसान रास्ता तो है नहीं, अब उसके पास सिर्फ और सिर्फ दरोग गोई है, झूठ है और एविडेंस ऐसे पेश करना है जिनका हक़ाइक़ से कोई लेना देना नहीं। एक तरफ भारत में बीजेपी वाले वो ऑपरेशन सिंदूर को की नाम नहाद कामयाबी पर जश्न मना रहे हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि पाकिस्तानी अवाम सड़कों पर निकल आई। अब यहाँ पर तो हकीकी जश्न था और जो आम लोग हैं, जो किसी ख़ास जमात से वाबस्ता नहीं बल्कि आम लोग खुशी में बाहर निकले। लेकिन वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के जो डाई हार्ड वर्कर हैं वही सड़कों पर तिरंगा झंडा लेकर घूम रहे हैं और ऑपरेशन सिंदूर को कामयाब करार दे रहे हैं। इसी तरह सोशल मीडिया पर भी इस बार पाकिस्तानियों ने खूब टक्कर दी और ऐसी ऐसी मीम्स बनाई, ऐसी ऐसी खबरें दी कि एक बड़े मुल्क का जो सोशल मीडिया है वो अमलन जो है वो ब्लॉक होकर रह गया। अब भी सूरत हाल कुछ इसी तरह की है। यही वजह है कि अब इंडियन ने सोशल मीडिया को लेकर अपना जो सबसे बड़ा पहलवान है ध्रुव राठी, उसको मैदान में उतारा है। ध्रुव राठी एक तहकीक करके वीडियो बनाने वाले यूट्यूबर हैं, लेकिन इससे पहले क्योंकि पहलगाम हमले को लेकर वो एक वीडियो बना चुके थे और उसमें उन्होंने हुकूमत पर बड़ी तनकीद की थी। लेकिन अब क्योंकि मामला ज़रा कुछ और हो गया है, एक तो कोई भी यूट्यूबर है, यूट्यूबर और सहाफ़ी में फ़र्क ही ये होता है कि सहाफ़ी जो है वो दोनों तरफ की पिक्चर सामने रखता है, वो ख़बर देता है, जबकि यूट्यूबर देखता है कि उसे कहाँ ज़्यादा देखा जा रहा है, व्यूज़ किस पॉइंट पर मिलने हैं, तो वो उसी को ज़्यादा एड्रेस करता है। बिल्कुल ऐसा ही किया है ध्रुव राठी ने। एक तो वो मैदान में उतरे हैं कि भारत जिस हसीमत से दो चार है ज़रा उस पर पानी डाला जाए। दूसरा जो उनकी गुज़श्ता वीडियो थी वो यकीनी तौर पर उस पर शदीद रद्द-ए-अमल भी आया भारत की तरफ से, भारतीय अवाम की तरफ से। और अब इनको ये ख़तरा था कि अगर मैंने कोई इसके मुतबादिल को वीडियो तैयार ना की, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वीडियो तैयार ना की, तो ये ख़दशा है कि उनके जो व्यूज़ मिलियन में रहते हैं उसमें कमी हो जाएगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा उनकी वीडियोस को जो देखा जाता है वो भारत में देखा जाता है। बाकी पूरे पाकिस्तान या पूरी दुनिया में अब मुश्किल 7-8% कह सकते हैं कि दुनिया में उर्दू समझने और बोलने वाले लोग ध्रुव राठी की वीडियो देखते हैं। बहरहाल ये जो ताज़ा तरीन वीडियो उन्होंने बनाई जिसमें पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के किरदार के हवाले से उन्होंने जी भर कर झूठ बोला, और ये झूठ बोलते वो भूल गए कि उनका अपना जो मुल्क है, अपने जो उनके साहिब इक़्तिदार हैं वो कर क्या रहे हैं। उन्होंने वज़ीर दिफा के कुछ बयानात का हवाला दिया, कुछ दीगर और जो पाकिस्तानी रहनुमा है मुख्तलिफ औकात में और मुख्तलिफ सिनेरियो में की गई गुफ्तगू को काट छांट करके उन्होंने अपनी जो एक वीडियो है उसका हिस्सा बनाया। तो जब भी आप किसी वीडियो की काट छांट करते हैं तो एक तो वो अपने मतन से हट जाती है, वो बात पूरी नहीं होती। लेकिन ये समझने के लिए ज़ाहिर है हर आदमी इस तरह वीडियो को समझ नहीं पाता, इसलिए आप बहुत से लोगों को धोखा दे जाते हैं। लेकिन जिस तरह बयानात पाकिस्तानी जो रहनुमा हैं उनके पेश किए गए और जिससे साबित करने की कोशिश की गई कि खुदा न खास्ता यहाँ कोई स्टेट पॉलिसी है कि दहशतगर्दी को फ़रोग़ देना है, हालांकि ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान तो उन ममालिक में शामिल है, बल्कि वो वाहिद मुल्क है जो दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासर है। दुनिया का कोई और मुल्क इतना मुतासर नहीं जितना पाकिस्तान है। रोज़ाना शहादतें हो रही हैं, ख़ुदकुश हमले हो रहे हैं और हमारी जो बहादुर अफवाज है वो फ्रंट फुट पर इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं। एक तरफ तालिबान है जिसकी पुष्टपनाही भारत कर रहा है, ये अब कोई राज नहीं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अलहदगी पसंद है
ان کے سر پر ہاتھ جو بھارت ہے اس نے رکھا ہوا ہے، اور اس کا واضح ثبوت کلبھوشن یادو کی شکل میں اب بھی ہمارے پاس موجود ہے، دیگر اور کئی شواہد موجود ہیں، لیکن لگتا یہی ہے کہ دھرو راٹھی کو نہ کلبھوشن یادو یاد رہا، اور نہ اپنے وزیر دفاع کا وہ بیان جو کہ انہوں نے گارڈین کی رپورٹ جس میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ 20 پاکستانیوں کی ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے پاکستان میں، اور یہ وہ 20 پاکستانی تھے کہ جن کا کشمیر کے حوالے سے کچھ نہ کچھ کردار تھا، تو ان کو یہاں ٹارگٹ کیا گیا۔ جب ان سے سوال کیا گیا بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سے کہ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے، تو انہوں نے برملا جواب دیا کہ ہاں ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو پھر یہ اعتراف جرم نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ آپ کسی کے ملک میں جا کے ان کے لوگوں کو ماریں گے تو کیا اس کو دہشت گردی نہیں بولتے؟ چلے پاکستان کو چھوڑے، یہ جو سکھوں کی ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، جو کینیڈا میں سکھ رہنما کو قتل کیا گیا، جو امریکہ میں سکھ رہنما پر حملہ ہوا، جو دیگر اور ممالک میں سکھ رہنماؤں پر حملے ہوئے، اس کے پیچھے کون ہے؟ کیا بھارتی خفیہ ایجنسی را اس کے پیچھے نہیں ہے؟ کیا کینیڈا نے برملا طور پر حکومتی سطح پر یہ بیان نہیں دیا کہ یہ ساری دہشت گرد کارروائیاں جو ہیں وہ بھارت سے آپریٹ ہو رہی ہیں؟ تو اس سے بڑا ثبوت دھرو راٹھی صاحب آپ کو کیا چاہیے؟ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ منصفانہ کردار ادا کرتے ہوئے ان چیزوں کو بھی ویڈیو کا حصہ بناتے۔ چلے ان وزیر دفاع کو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں، ہم امت شاہ کی بھی بات نہیں کرتے جو کہ بھارتی وزیر داخلہ ہے، نریندر مودی کو لے لیتے ہیں۔ وہ اب بھی وزیر اعظم ہے، اور اس وقت بھی وہ وزیر اعظم کی حیثیت سے بنگلہ دیش کا دورہ کر رہے تھے، جہاں پر انہوں نے بڑے فخری انداز سے کہا کہ 1971 میں وہ دہشت گرد تنظیم مکتی بانی کا حصہ تھے، اور انہوں نے پاکستان کے خلاف عملاً حصہ لیا جس کی وجہ سے بنگلہ دیش آزاد ہوا۔ وہ کوئی فوجی آپریشن کی بات نہیں کر رہے تھے، وہ اس مکتی بانی کا ذکر کر رہے تھے کہ جو اس جنگ سے پہلے دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث تھی، اور اس وقت کی بھارتی حکومت پوری طرح اس کے پیچھے تھی۔ تو دھرو راٹھی صاحب کیا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ اور بہت ساری مثالیں ہیں اور بہت سارے معاملات ہیں جس پر بات ہو سکتی ہے، اور بالکل روز روشن کی طرح یہ بات یہاں ہے کہ اب پاکستان جو ہے وہ خود دہشت گردی کا سب سے بڑا نشانہ ہے، اور اس وقت اگر دہشت گردوں کا کوئی مرکز ہے تو وہ بھارت ہے، لیکن وہ کیونکہ شور مچاتا رہتا ہے، اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ ملبہ جو ہے وہ کسی اور پر ڈالا جائے، خاص طور پر پاکستان کو وہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن دھرو راٹھی کی ویڈیو جیسے ہی منظر عام پر آئی تو جس طرح پاکستانیوں نے اس کا پوسٹ مارٹم کیا، اس کا تیا پاچا کر کے رکھ دیا، اور دلیل کے ساتھ بات کی، صرف چند بھارتی یوٹیوبر کی طرح وہ گالیاں نہیں دی، برا بھلا نہیں کہا، بلکہ دلائل کی روشنی میں یہ ثابت کیا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، آپ کے پاس اگر کوئی پکچر ہے تو وہ یک طرفہ ہے۔ کاش یہی اچھا ہوتا اور یہی آپ کے لیے بہتر تھا کہ دوسری بات بھی کرتے۔ یہ جن بیانات کا، جن واقعات کا میں ذکر کر رہا ہوں، اچھا ہوتا کہ دھرو راٹھی اس چیز کو بھی اپنی ویڈیو کا حصہ بناتے۔ لیکن اب بات پھر وہی ہے کہ لگتا ایسے ہی ہے کہ جو بھارتی حکومت ہے، جو چند یوٹیوبر ہیں یا چند ایسے جو لوگ ہیں بھارتی رہنما، وہ لگتا یہی ہے کہ پرانی دنیا میں بستے ہیں۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ جو کچھ کہا جائے گا، کہاں سے پتہ چل رہا ہے، کوئی معاملہ ہوا ہے، کوئی واقعہ ہوا ہے، اس سے مکر جائیں گے تو کیسے ثابت ہوگا؟ اپنی برتری، نام نہاد برتری اور فرضی برتری کو ثابت کرنا ہے تو کسی کے پاس کہاں سے ثبوت آئیں گے کہ ہمیں جھوٹا ثابت کرے؟ لیکن اب ایسا نہیں ہے، اب ایک ایک بات کا پتہ چل جاتا ہے، ایک ایک بات کی ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، سیٹلائٹ گھوم رہے ہیں، اور بہت کچھ ایسا ہے کہ جو ایک ثبوت کے طور پر موجود رہتا ہے۔ تو اب یہ جھوٹ چلنے والا نہیں ہے۔ پاکستانی افواج نے بہادری کے ساتھ میدان جنگ میں مقابلہ کیا، مردوں کی طرح آپ کو شکست دی ہے۔ اب یہ آپ اس شکست کو ٹھنڈے پیٹ کے ساتھ برداشت کریں اور ان دہشت گرد کارروائیوں سے ہاتھ کھینچ لیں۔ اگر آپ نے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کی تو پھر یہی جواب جو آپ کو میدان جنگ میں دیا گیا ہے یہ دوبارہ بھی دیا جا سکتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ دو ہمسائے جنہوں نے کہیں اور نہیں جانا، آپ اس کو خوش قسمتی کہہ لیں، آپ اس کو بد قسمتی کہہ لیں، کہ ہم نے ساتھ ہی رہنا ہے، یہ سرحدیں بھی تبدیل نہیں ہونی، تو اس لیے اچھا یہی ہے
کہ الزام تراشی کے بجائے حقائق پر بات کی جائے، مسائل پر گفتگو کی جائے. یہاں پر جو بھوک، افلاس، بے روزگاری اور دیگر مسائل ہیں اس کے حل کی بات کی جائے. اگر صرف سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے، سیاسی فائدے کے لیے، چند ووٹوں کے لیے اگر آپ نے اپنا کوئی بیانیہ بنانا ہے تو پھر میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ ناکام ہوں گے جیسے ماضی میں ہوئے ہیں. اس بار بھی آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.